Islam for kids, for kids. आओ बच्चों, Islam for kids, for kids. बच्चों सीखे Islam for kids. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, हम आपके सामने प्रोग्राम लेकर हाजिर हैं इस्लाम फॉर किड्स। हम आपको अपने प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स में खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं, मरहबा कहते हैं। हमारे इस प्रोग्राम में होते हैं इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव सेगमेंट्स। तो प्यारे बच्चों, प्रोग्राम स्टार्ट करने से पहले आइए सुनते हैं दुरूद पाक की फजीलत। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, बरोज़े क़यामत लोगों में से मेरे करीब तर वो होगा जिसने दुनिया में मुझ पर ज्यादा दुरूद पाक पढ़े होंगे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तो प्यारे बच्चों, आज का सवाल है, मगरिब की नमाज में फर्ज रकत कितनी होती हैं? तो प्यारे बच्चों, आइए बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। Islam for kids, for kids. Islam for kids. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं कारी साहब आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं ज़ाज़ान भाई? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी कारी साहब, आज आप कौन सी आयत पढ़ाने जा रहे हैं? जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आप सबको भी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफ़ हालुकुम? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी हाँ प्यारे बच्चे और मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हाजिर हुए हैं आपका प्यारा प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स, उसमें प्यारा सेगमेंट, जी हाँ, जिसका नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन, जिसमें कुरान पाक को तजवीद के साथ अच्छे अंदाज से पढ़ाया जाता है, सिखाया जाता है। और आपने कुरान पाक को जब सीखना है तजवीद से सीखना है, तजवीद के बगैर कुरान पाक नहीं है, क्योंकि कुरान पाक तजवीद के साथ ही नाजिल हुआ है और हमें पढ़ना भी तजवीद के साथ ही है। जी हाँ, तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आप सब ने भी हमारे साथ रहना है और अच्छे अंदाज से कुरान पाक को सीखना है। हमारी सूरतुल मुल्क की आयत नंबर आज 25वीं आयत है। सुबहान अल्लाह। आला हज़रत अशाह इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैहि की निस्बत से 25, जी हाँ 25वीं शरीफ, तो 25 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र को हम आला हज़रत का उर्स भी मनाते हैं। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आज हम आयत नंबर 25 भी पढ़ेंगे और इस आयत को आपने तवज्जो के साथ पहले क्या करना होता है? जी हाँ, पहले तवज्जो के साथ सुनना है। और तवज्जो बाज़ मरतबा क्या होता है, हम इधर उधर देख रहे होते हैं, जब इधर उधर देखेंगे तो तवज्जो हमारी आगे पीछे हो जाएगी और तवज्जो इधर उधर होगी तो हम सही मानों में सुन नहीं पाएंगे। और फिर तवज्जो के साथ होता है समझना। दूसरा मरहला होता है तवज्जो के साथ समझना, और उस वक्त भी समझने के लिए तवज्जो होनी चाहिए। और तीसरा मरहला होता है तवज्जो के साथ पढ़ना। जी हाँ, पहले पढ़ेंगे फिर सुनाएंगे, तो तीसरा मरहला है तवज्जो के साथ पढ़ना। और यहाँ मौजूद बच्चे भी अच्छे अंदाज से पढ़ने की कोशिश करेंगे और आपने भी अच्छे अंदाज से पढ़ने की कोशिश करनी है, क्योंकि मन जद्दा वजदा, जो कोशिश करता है वो पा लेता है। और प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, चौथा मरहला होता है तवज्जो के साथ सुनाना। अगर आप तवज्जो के साथ सुनाने में कामयाब हो जाएंगे तो आप अच्छे अंदाज से पढ़ने वालों में शामिल हो जाएंगे। और कुरान पाक का हमारा आखिरी मरहला होता है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन का, जिसमें होता है हदर और तरतील में पढ़ना। तो हदर होता है स्पीड के साथ, तजवीद के साथ पढ़ना, उसमें कवायद और तजवीद न बिगड़े और मखारिज का ख्याल रखना होता है, सिफ़ात का ख्याल रखना होता है, फिर स्पीड से पढ़ना होता है। और तरतील होता है खूब खूब ठहर ठहर कर,
جی ہاں، جیسے قرآن حضرات محافل میں تلاوت کرتے ہیں اور جس طرح سے مدنی مذاکرے سے پہلے تلاوت شروع ہوتی ہے، اکثر کر کے اس میں تلاوت جو ہوتی ہے وہ ترتیل میں ہوتی ہے. جی ہاں، اور جب ہفتہ وار اجتماع ہوتا ہے اس میں جو تلاوت ہوتی ہے وہ حدر میں ہوتی ہے. تو حدر ہوتا ہے اسپیڈ کے ساتھ، قواعد اور مخارج کے ساتھ، صفات کے ساتھ اس کو پڑھنا، اور ترتیل ہوتا ہے خوب خوب ٹھہر ٹھہر کر پڑھنا. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، تجوید کہتے ہیں ہر حرف کو اس کے صحیح مخرج اور تمام صفات کے ساتھ ادا کرنا، یہ تجوید کہلاتا ہے. تو آپ، ہمارا پہلا مرحلہ ہے توجہ کے ساتھ سننا. تو آج آیت نمبر 25، جی ہاں 25ویں آیت توجہ سے سننی ہے. سورۃ الملک جاری و ساری ہے، تو توجہ کے ساتھ اگر آپ سننے میں کامیاب ہو جائیں گے تو انشاءاللہ سمجھ بھی پائیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، توجہ کے ساتھ سنا. اب بڑھتے ہیں توجہ کے ساتھ سمجھنے کی طرف. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں آیت نمبر 25 بورڈ پر لکھی ہوئی ہے. تو کیا کرنا ہے، اپنے توجہ رکھنی ہے. توجہ ہوگی آپ کی تو آپ اچھے انداز سے سمجھ پائیں گے، اور توجہ نہیں ہوگی تو سمجھنے میں دشواری ہوگی. اور ہمیں کوشش کرنا ہے کہ توجہ کے ساتھ سمجھنا ہے. توجہ سے سمجھیں گے تو انشاءاللہ ہم اچھے انداز سے پڑھنے والے بن جائیں گے. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، جب قرآن پاک پڑھنا ہے اس سے پہلے کیا کرنا ہے، توجہ کے ساتھ تعوذ اور تسمیہ بھی پڑھنا ہے. تو میرے ساتھ مل کر پڑھیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، یہاں پر پہلا حرف ہے واو، اور واو کی ادائیگی ہوتی ہے ہونٹوں کی گولائی سے. ماشاءاللہ اب تو قواعد سب کو یاد ہوتے جا رہے ہیں. اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے بھی کوشش کرنا ہے قواعد بھی یاد کریں، مخارج بھی یاد کریں، اور اس کی صفات بھی یاد کریں، اور آپ اچھے پڑھنے والے بن جائیں. کیونکہ قرآن پاک کو اچھے انداز سے پڑھنا ہے اور اسی طرح آگے بڑھنا ہے. اور پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، واو کی ادائیگی ہوتی ہے ہونٹوں کی گولائی سے. اور حرکات کہتے ہیں، کسے کہتے ہیں حرکات؟ جی جس سے پوچھا جائے کون بتائے گا؟ دانیال بھائی آپ بتائیں گے؟ جی کون؟ انس بھائی بتائیں گے؟ جی انس بھائی بتائیے. انس بھائی بتائیے. حرکات کے ڈیفینیشن. جی حرکات کسے کہتے ہیں؟ زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں. زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں. واو پر بھی زبر ہے اور یا پر بھی زبر ہے. ماشاءاللہ. اور پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، یا، جی ہاں یہاں موجود بچے بتانے کے لیے تیار ہو رہے ہیں کہ یا کا مخرج کیا ہے، بتانے کے لیے تیار ہیں. جی ہاں جی بتائیے. ہمارے صفوان بھائی بتائیں گے. جی صفوان بھائی بتائیے. زبان کا درمیان اور تالو کے درمیان والے حصے سے ادا ہوتا ہے. اچھا ماشاءاللہ. اچھا، تالو کے درمیان اور زبان کے درمیان سے یا ادا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ دو اور حروف بھی ادا ہوتے ہیں، وہ کون سے ہیں؟ جیم اور یا. جیم اور یا. ماشاءاللہ. جیم اور یا تو موجود ہیں. یا موجود ہے. جیم آپ نے کہا. ایک اور حرف کون سا ہے؟ شین. ماشاءاللہ جواب درست دے دیا ہے. جیم، شین، یا. پیارے بچے، تین حروف وسط زبان یعنی زبان کے درمیان اور اوپر کے تالو کے درمیان سے ادا ہوتے ہیں. تو اگر ہم ان کو اچھے انداز سے ادا کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے تو ان کا ہمارا مخرج درست ہو جائے گا، اور مخرج درست ہو جائے گا تو پھر صفات میں بھی آسانی رہے گی. اور پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، ان کا تعلق ہے جیم شین یا کن سے تعلق ہے؟ جی ہمارے دانیال بھائی بتائیں گے. دانیال بھائی بتائیے کس سے تعلق ہے؟ حرف تفشی. نہیں، کس سے تعلق ہے؟ جی ہمارے سفیان بھائی بتائیں گے. حسنین بھائی. جی حسنین بھائی بتائیے. حروف شجریہ.
حروف شجریہ سے ہمارے حسنین بھائی نے جواب درست دے دیا ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ حروف شجریہ کتنے ہیں؟ کتنے ہیں؟ کون کون سے؟ شین یا ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اور آگے بڑھتے ہیں، قاف کی ادائیگی، قاف کا مخرج کیا ہے؟ کون بتائے گا قاف کا مخرج؟ جی عبید بھائی بتائیں گے۔ جی عبید بھائی بتائیے۔ زبان کی جڑ اور تالو کے نرم حصے سے ہیں۔ زبان کی جڑ اور تالو کے نرم حصے سے، ماشاءاللہ آپ کا جواب درست ہے۔ اچھا یہ بتائیے، زبان کی جڑ اور تالو کے سخت حصے سے کون سا حرف ادا ہوتا ہے؟ قاف تو ادا ہو گیا زبان کی جڑ اور تالو کے نرم حصے سے، قاف، موٹے والا قاف، یہ والا قاف۔ اچھا یہ بتائیے، زبان کی جڑ اور تالو کا سخت حصہ یوز کریں تو کون سا حرف؟ ماشاءاللہ یہاں موجود سب بچوں کو یاد ہے، ماشاءاللہ۔ مدنی چینل کے ناظرین دیکھیے، یہاں موجود بچوں نے یاد کیا ہوا ہے، تو آپ بھی۔ جی دانیال بھائی آپ بتائیں گے؟ جی بتائیے۔ کاف کاف، کتاب والا کاف، جی ہاں بالکل جواب درست دیا ہے، ماشاءاللہ۔ اور پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین یاد رکھیے، قاف اور کاف یہ کون سے حروف میں سے کون بتائے گا؟ ماشاءاللہ۔ جی صفوان بھائی بتائیے۔ سیدھے ہاتھ سے لینا ہے، سیدھے ہاتھ سے دینا ہے۔ سیدھا ہاتھ کون سا ہے؟ اچھا جب بھی بڑھانا ہے آپ نے کون سا ہاتھ بڑھانا ہے؟ سیدھا۔ یہ ہاتھ، تو یہ ہاتھ ہی ہم نے دینے کے لیے یوز کرنا ہے، لینے کے لیے بھی یہ الٹا ہاتھ آگے نہیں بڑھانا، اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے، کیونکہ سیدھے ہاتھ سے لینا ہے، سیدھے ہاتھ سے دینا ہے۔ سیدھا ہاتھ کون سا ہے؟ سیدھا ہاتھ یہ ہے۔ ماشاءاللہ جی ہاں۔ اچھا یہ بتائیے کون سے حروف میں سے؟ حرف لہویہ۔ حروف لہویہ میں سے، اور ان کا جواب بالکل درست ہے، ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ اور پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین، قاف اور کاف ان دونوں کو کہتے ہیں حروف لہویہ۔ حروف لہویہ دو ہیں، قاف کاف، جی ہاں۔ اور آگے بڑھتے ہیں، واو ساکن سے پہلے پیش آ جائے تو ماشاءاللہ۔ جی ہمارے حسنین بھائی بتائیں گے، حسنین بھائی کو مائک دیجیے گا، واو مدہ۔ سوچ لیں۔ جی ہاں آپ کا جواب بالکل درست ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ واو ساکن سے پہلے پیش آ جائے واو مدہ۔ اچھا واو ساکن سے پہلے اگر زبر آ جائے لبیک۔ تو کون سا قاعدہ لگتا ہے؟ یہ کون بتائیں گے؟ انس بھائی بتائیں گے۔ انس بھائی مائک لیجیے گا، جی بتائیے۔ واولین، واو لین ہوتا ہے، اور واو ساکن سے پہلے پیش آئے تو؟ واو مدہ، واو ساکن سے پہلے زبر آ جائے تو؟ واولین، جی ہاں، واو ساکن سے پہلے زبر آئے واو لین ہوتا ہے، واو ساکن سے پہلے پیش آ جائے واو مدہ ہوتا ہے۔ ہمارے انس بھائی کا بھی جواب درست ہے، اور ہمارے حسنین بھائی نے بھی جواب درست دیا ہے، ماشاءاللہ۔ اور آگے بڑھتے ہیں، یہاں بھی وہی قاعدہ ہے، واو ساکن سے پہلے وہ پیش آ گیا تو کون سا قاعدہ ہے؟ سب مل کر بولیں، واو مدہ ہے۔ دونوں کو ایک ایک الف کھینچ کر ادا کرنا ہے، اور حرکات کو ہم بغیر کھینچے ادا کرتے ہیں، اور نون پر زبر ہے، بغیر کھینچے ادا کرنا ہے۔ مگر یہ بتائیے نون کا مخرج کس کو یاد ہے؟ نون کا مخرج لبیک۔ جی بڑا مشکل بھی ہے، کون سے حروف میں سے ہے یہ بھی بتائیں گے؟ صفوان بھائی بتائیں گے، صفوان بھائی بتائیے۔ نون حرف طرفیہ میں سے، اس کا مخرج زبان کا کنارہ اور انیاب سے ثنایا تک کے دانتوں کی جڑ سے ادا ہوتا ہے۔ ماشاءاللہ، دانتوں کی جڑ کے اوپر جو مسوڑے ہوتے ہیں ان سے ادا ہوتا ہے نون، یعنی زبان کا جب کنارہ، ثنایا سامنے والے دو دانت ہوتے ہیں، اور اس کے برابر میں ربائی ہوتے ہیں اور انیاب ہوتے ہیں برابر میں، اس کے ربائی کے برابر میں۔ جی ہاں، ثنایا ربائی انیاب مشکل ہو رہے ہیں نا، آپ کو لگ رہا ہوگا مشکل۔ جی جن بچوں نے یاد نہیں کیا ہوتا ان کے لیے مشکل ہوتا ہے، اور جو بچے یاد کر لیتے ہیں ان کے لیے آسان ہو گیا۔ ہمارے صفوان بھائی بھی چھوٹے سے ہیں، انہوں نے یاد کر لیا۔ کتنے صفوان بھائی آپ کی عمر کتنی ہے؟ 7 سال، ماشاءاللہ۔ 7 سال میں دیکھو انہوں نے قواعد یاد کر رہے ہیں، مخارج یاد کر رہے ہیں۔ تو مدنی چینل کے ناظرین آپ نے بھی کوشش کرنی ہے، کوشش کریں گے تو آپ کو بھی یاد ہو جائیں گے۔ تو اچھا یہ بتائیے، نون کا مخرج تو بتایا، اور یہ کون سے حروف میں سے ہے؟ حرف طرفیہ۔ ہاں حروف طرفیہ، یہ بھی آپ کو یاد ہے۔ اچھا حروف طرفیہ کتنے ہیں؟ 3 ہیں۔ کون کون سے؟ لام، نون، را۔ لام نون را، جواب درست دیا ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ میم کی ادائیگی، جی میم کا مخرج کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ میم سوچ لیں۔ جی حسنین بھائی بتائیں گے، جی حسنین بھائی بتائیے۔
दोनों होंठों के कुछ हिस्से से अदा होता है। दोनों होठों के खुश्क हिस्से से अदा होता है। अच्छा, ये कौन से हरूफ से ताल्लुक़ रखता है? लब्बैक। बताइए, हसनैन भाई बताएंगे, उर्फ सफ़ान भाई बताइए। शफाविया। हुरूफ शफविया में से है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा ये बताइए हसनैन भाई, उर्फ शफविया कितने? सफ़ान भाई बताएंगे। जी सफ़ान भाई बताइए। शफाविया 4 हैं। कौन कौन से? बा फा मीम वाव। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बा फा मीम वाव। इनका भी जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, माशाअल्लाह। अच्छा ये बताइए, ता का भी तो एक मखरज है। ता का मखरज इजी भी है, मुश्किल भी है। मुश्किल नहीं है, अगर आप आप गौर करें, ता दाल तो 3 हुरूफ एक ही जगह से अदा होते हैं। जी माशाल्लाह, हसनैन भाई ने हाथ खड़ा किया। जी हसनैन भाई बताइए। ज़बान की नोक ऊपर दांतों के जड़ से अदा होते हैं। ज़बान की नोक, हम कहेंगे ज़बान का सिरा। जी हाँ, ज़बान की नोक उसके अंदर आ जाती है, सिरे के अंदर। ज़बान का सिरा और ऊपर के दांतों के, यानी सामने वाले जो दांत होते हैं उनको सनाए उलिया कहते हैं। ऊपर वाले दांत होते हैं, उनकी जड़ों में जब ज़बान का सिरा लगता है तो अदा होते हैं ता दाल और तो। इनको क्या कहते हैं हसनैन भाई, ज़रा ये भी बताएं आप। हरूफ नित्तिया। हुरूफ नित्तिया कहते हैं। माशाअल्लाह। अच्छा आपकी उम्र कितनी है हसनैन भाई, ये भी 9 बताइए। साल। जी 9 साल। माशाअल्लाह, आपने भी याद किए कवायद। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, कवायद को याद करके जब हम पढ़ेंगे तो आगे बढ़ते चले जाएंगे, अच्छे अंदाज से पढ़ने वाले बन जाएंगे, माशाअल्लाह। और ता पर खड़ा ज़बर है, खड़ी हरकत को कितना खींच कर अदा करते हैं ये बताएंगे हमारे दानियाल भाई। जी दानियाल भाई। एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर। सोच लिया और जवाब आपका बिल्कुल दुरुस्त है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी हाँ, खड़ी हरकत को प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन एक अलिफ यानी 2 हरकत खींच कर अदा करते हैं, और हमारे दानियाल भाई का जवाब दुरुस्त है। और यहाँ पर भी खड़ी हरकत हैं, इसको भी एक अलिफ यानी 2 हरकत खींच कर अदा करेंगे। मगर ये बताइए, यहाँ खड़ी हरकत है, यहाँ उर्फ़ मद्दा है, इन दोनों को कितना कितना खींचना है ये कौन बताएगा? जी अनस भाई आप बताएंगे। अनस भाई लीजिएगा माइक। दोनों को एक अलिफ यानी 2 हरकत की मिकदार खींच कर पढ़ेंगे। दोनों को एक अलिफ या एक अलिफ? एक अलिफ। एक अलिफ या माशाअल्लाह, क्योंकि खड़ी हरकत भी एक अलिफ और हुर्फ मद्दा भी एक अलिफ, दोनों को एक अलिफ खींच कर अदा करेंगे, माशाअल्लाह। अच्छा मगर जब यहाँ पर हम हाज़ा पढ़ेंगे तो दोनों को एक अलिफ खींचेंगे, और अगर हम यहाँ मिलाएंगे जाल को अलिफ से तो ये अलिफ पढ़ेंगे या नहीं? फिर बताएं। नहीं पढ़ेंगे। नहीं पढ़ेंगे। जी हाँ, ये भी जवाब हमारे अनस भाई ने दुरुस्त दे दिया है। हाज़ा अगर पढ़ेंगे तो दोनों को एक अलिफ खींचेंगे, और हाज़ल वादू पढ़ेंगे तो जाल को डायरेक्ट लाम से मिला देंगे, वाला अलिफ गिर जाता है, इसको हज़फ हो जाता है, इसको नहीं पढ़ा जाता, माशाअल्लाह। अच्छा लाम को प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन बाज़ बच्चे या बड़े हिला देते हैं, तो हिलाना नहीं है जब तक हुर्फ़े कलकला ना आ जाए। हुर्फ़े कलकला कितने हैं कौन बताएगा? चलें आप बता दें, मदनी चैनल के नाज़रीन आप बता दें हुर्फ़े कलकला कितने। यहाँ मौजूद बच्चे बताने को तैयार हैं, तो आप लोग भी तो बताइए, वरना उर्फ़े कलकला जी आपसे बाद में पूछते हैं। उर्फ़े कलकला आगे बढ़ते हैं, और ये बताइए वाव की अदायगी होंठों की गोलाई से होगी और वाव आइन से मिलाकर पढ़ेंगे, और आइन की अदायगी कहाँ से होगी? आइन की अदायगी जी कौन बताएगा? सफ़ान भाई बताएंगे। सफ़ान भाई सीधे हाथ से लेना है, सीधे हाथ से देना है। सीधा हाथ कौन सा है? ये है। सीधा हाथ ये है। दानियाल भाई ख्याल रखना है, सही है। कौन से हाथ से देना है? कौन सा? ज़रा ऊपर हाथ ऊपर करो, ऊपर है कौन सा है? ये वाला है। आइंदा किस हाथ से देना है? फिर वो वाला उठा रहे थे, वो उससे नहीं, इससे, सही है। इसको पीछे रखना है, इसको नीचे रखना है, सही है। उल्टे हाथ को आपने आगे नहीं बढ़ाना। जब देना है लेना है प्यारे बच्चों सीधे हाथ। अच्छा कोई आपको चीज़ दे रहा हो, उल्टे से दे रहा हो आप ले नहीं, उल्टे से दे रहा हो आप ले नहीं, आप कहें भाई सीधे हाथ से दे दीजिए तो आप ले लें। अच्छा आप कभी दे रहे हो और वो सामने वाला उल्टे हाथ से ले रहा हो, आप सीधे से दे रहे हैं, बस सामने वाला उल्टे हाथ से ले रहा हो तो आप उसको दे नहीं, वापस खींच लें। फिर आप कहें कि भाई सीधे हाथ से ले लीजिए, तो अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह इससे आपकी आदत बनेगी और सीधे हाथ से ही लेना चाहिए प्यारे बच्चों, और सीधे हाथ से ही देना चाहिए।
تو ادانیال بھائی آئندہ اس چیز کا خاص خیال رکھیں گے. سب بچے یہاں موجود بچے اور ہم سب نے بھی اس چیز کا خاص خیال رکھنا چاہیے. تو پیارے بچے اور مدی چینل کے ناظرین، جی ہاں عین کی ادائیگی کون صفوان بھائی بتائیں گے؟ جی صفوان بھائی بتائیے. حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوتا ہے. حلق کے درمیان والے حصے سے، سوچ لیں. جی. اچھا اس کے ساتھ کوئی اور حرف بھی ادا ہوتا ہے؟ ہاں. ہا ادا ہوتا ہے، عین ادا ہوتا ہے، حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوتے ہیں. ان کا جواب درست ہے ماشاءاللہ. اچھا یہ بتائیے کون بتائیں گے کہ حروف ان کو کیا کہتے ہیں؟ لبیک. ماشاءاللہ بتانے کے لیے تیار ہیں. جی انس بھائی بتائیے. حرف حلقی. حروف حلقی کہتے ہیں. حروف حلقی کتنے ہیں؟ 6. ماشاءاللہ سب کو یاد ہے. کون کون سے ہیں؟ حمزہ. مل کر بولیں. حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا. جی ٹیم اے والے بتائیں گے دونوں، حسنین بھائی اور انس بھائی، کہ حمزہ اور ہا. جی بڑے بچے بھی بول سکتے ہیں، مل کر بولیں گے. حمزہ ہا کہاں سے ادا ہوتے ہیں؟ جی صحیح کہہ رہے ہیں، حلق کے نیچے والے حصے سے. اور ٹیم بی بتائے گی حلق کے اوپر والے حصے سے کون سے حروف ادا ہوتے ہیں؟ غین، خا. غین اور خا حلق کے اوپر والے حصے سے. یہ بھی آپ نے جواب درست دیا ہے. اور اب بتائیں گے کون؟ جی حلق کے درمیان والے حصے سے تو بتا چکے ہیں ہمارے صفوان بھائی. کون سے ادا ہوتے ہیں؟ مل کر بولے. عین اور ہا حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوتے ہیں. ماشاءاللہ دال پر پیش ہے اور حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف ادا کرتے ہیں. آگے پڑھتے ہیں. ان کنتم صادقین. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین، یہ الف ہے یا کچھ اور ہے؟ یہ کون بتائے گا؟ جی کون بتائیں گے؟ حسنین بھائی بتائیں گے. حسنین بھائی سیدھے ہاتھ سے لینا ہے، سیدھے ہاتھ سے دینا ہے. ماشاءاللہ جی بتائیے. حمزہ. یہ حمزہ کیوں ہے حسنین بھائی؟ الف کے اوپر اگر حرکات یا تسم آتے تو اس کو حمزہ سے بدل دیں گے. الف کے اوپر حرکات آ جائیں تو وہ حمزہ سے بدل دیں. حمزہ سے بدل دیں، یعنی وہ حمزہ ہو جاتا ہے. جی. وہ حمزہ ہو جاتا ہے الف. اچھا اگر الف کے اوپر زبر زیر پیش کی بجائے 2 زبر 2 زیر 2 پیش آ جائیں پھر کیا ہوگا؟ پھر بھی حمزہ سے بدل دیں گے. پھر بھی حمزہ بن جائے گا. حمزہ بن جاتا ہے، ٹھیک ہے ماشاءاللہ. اچھا اس کے اوپر اگر جزم آ جائے، چھوٹی سی دال جو ہوتی ہے، پھر کیا کریں گے؟ پھر بھی حمزہ سے بدل دیں گے. پھر بھی حمزہ بن جائے گا الف. ماشاءاللہ جی ہاں یہ بھی جواب درست دیا ہے ہمارے حسنین بھائی نے. ماشاءاللہ. اور یہاں نون ساکن کے قاعدوں میں سے قاعدہ ہے. ٹیم اے سے بتانا ہے یا بی سے بتانا ہے؟ لبیک. جی لبیک. ٹیم اے سے یا بی سے؟ ہم پوچھتے ہیں ٹیم بی سے. ٹیم بی سے دانیال بھائی سیدھے ہاتھ سے دینا ہے، سیدھے ہاتھ سے لینا ہے. ماشاءاللہ. اخفا ہو رہا ہے، سوچ لیں کیوں اخفا کیوں ہوا یہ بھی بتائیں. ذہن میں آ رہا ہے؟ حرف اخفا میں سے کاف آ رہا ہے نون ساکن تنوین کے بعد. یہاں نون ساکن ہے یا تنوین ہے یہ بتائیں. نون ساکن کے بعد. نون ساکن ہے. ماشاءاللہ نون ساکن کے بعد کاف حروف اقما میں سے آ رہا ہے. ہمارے دانیال بھائی نے جواب درست دیا ہے. ماشاءاللہ. اچھا یہ بتائیے حروف اقفا کتنے ہیں؟ جی بتائیے. 15 ہیں. سوچ لیں. جی. یاد ہے 15 کون کون سے؟ سنائیں. تا، سا، جیم، دال، زال، زا، سین. یہ زال ہے یا زال ہے؟ زال. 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 جی زا. زال کے بعد زا. زال. زا. زال. ہاں زال کو ہم نے بغیر سیٹی سے ادا کرنا ہے. زال. اور پھر زا کو سیٹی کے ساتھ. زا، سین، شین، صاد. اچھا سواد میں ہونٹ گول کریں گے. صاد، دود، تو، زو، فا، قاف، کاف. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی ہاں ہمارے دانیال بھائی نے 15 حروف سنا دیے حروف اخفا کے. ماشاءاللہ. اللہ پاک آپ سب کو خوب برکتیں عطا فرمائے. اسی طرح اچھے انداز سے قواعد بھی یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھے انداز سے قرآن پاک پڑھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. کیا کہنا چاہیے؟ آمین. کیا کہنا چاہیے جب کوئی دعائیں دے پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین تو کیا کہنا چاہیے؟ آمین. جی ہاں. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین یہاں اخفا کا قاعدہ ہے. آگے بڑھتے ہیں. آگے کون سا قاعدہ ہے؟ پھر ایک قاعدہ ہے، پھر ایک قاعدہ ہے. یہ قاعدہ کون سا ہے؟ جی یہ بتائیں گے ہمارے انس بھائی. جی انس بھائی بتائیے. اکفا. سوچ لیں. اچھا یہاں تو نون ساکن کے بعد کاف تھا اخفا میں سے، یہاں نون ساکن کے بعد کیا ہے؟ تا. تا بھی حرف اخفا میں؟ جی.
जवाब दुरुस्त दे दिया है, माशाअल्लाह। और यहाँ बताइए नून साकिन के कायदे हैं या कोई और हैं? जी, कौन से कायदे हैं, कौन बताएंगे? हम पूछते हैं सफ़वान भाई से। सफ़वान भाई बताइए। यहाँ मीम साकिन का कायदा और यहाँ इज़हार शफ़ावी हो रहा है। इजहार शफ़ी, मीम साकिन के बाद क्या आ रहा है आगे? सौद। सौद आ गया। यहाँ मीम साकिन पे जज़म रह गई है तो छोटी सी जज़म आएगी, ठीक है, मीम साकिन के कायदे बन जाएंगे। और मीम साकिन के बाद आगे क्या है? सौद। सौद है, जी हाँ। और इसको कहते हैं, क्या कहते हैं? असलिया। इजहार शफ़ावी। इजहार शफ़वी कहते हैं। अच्छा सफ़वान भाई ये बताइए कि यहाँ तो इजहार शफ़वी है, अगर मीम साकिन के बाद दूसरी मीम आ जाती तो कौन सा कायदा होता? शफ़ावी। माशाअल्लाह, इदगाम शफ़वी, बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा। और ये बताइए कि मीम साकिन के बाद अगर हर्फ बा आ जाए, दानियाल भाई बताएंगे। दानियाल भाई बताइए। इक्फ़ा शफ़ावी। सोच लें। जी। अनस भाई सही कह रहे हैं? जी। जी हाँ, मीम साकिन के बाद बा आ जाए तो इक्फ़ा शफ़वी होता है। और कौन कौन से में गुन्ना होता है, कौन से में गुन्ना नहीं होता, ये कौन बताएंगे? अनस भाई बताइए। बा और मीम में गुन्ना करेंगे, बाकी जितने हुर्फ हैं उसमें गुन्ना नहीं करेंगे। उनमें गुन्ना नहीं है। किसके बाद? यानी मीम साकिन के बाद जब मीम आ जाए, बा आ जाए, गुन्ना करेंगे। और मीम साकिन के बाद मीम और बा के अलावा कोई भी हर्फ आ जाए वहाँ गुन्ना नहीं करेंगे। जवाब दुरुस्त दिया है, माशाअल्लाह। और सौद को पुर रखना है। और सौद कौन से रूप में से है पहले ये बताइए? सौद का मखरज भी तो है जी, याद आ रहा है कौन सा मखरज है? नहीं, ये तो आपने दौद का मखरज बता दिया जी। सौद, जा, सीन, सौद याद आ गया है दानियाल भाई को। जी दानियाल भाई बताइए कौन से हरूफ नहीं है? सफ़वान भाई को दीजिए माइक। जी। ज़बान की नोक और ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारे से अदा होता है। ऊपर के दांतों से या नीचे और ऊपर के दांत? ऊपर के। नीचे और ऊपर दोनों। जी हाँ, सनाए सुफला भी सनाए उलिया भी, यानी जब दोनों दांत मिलेंगे उसमें ज़बान की नोक लगेगी तो अदा होता है जा, सीन, सौद। ज़्यादा नीचे होता है, कुछ हल्का सा टच होता है ऊपर की तरफ। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, माशाअल्लाह। और सौद मोटे हुरूफ में से भी है और एक्स्ट्रा मोटे हुरूफ में से भी है, इस चीज़ का भी ख्याल रखना है। खड़ी हरकत को एक अलिफ खींच कर अदा करेंगे और हरकत को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ अदा करेंगे। काफ को मोटा रखना है और यहाँ वफ करेंगे तो कौन सा कायदा लगेगा? जी बोलिए। अनस भाई बताएंगे या हमारे हसनैन भाई को दीजिए माइक। हसनैन भाई बताइए। मध्य आरिस। मध्य आरिस होगा। और हमारे हसनैन भाई का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। इस आयत को मिलकर एक साथ पढ़ते हैं। वयक़ूलून मता हाज़ल वअदु इन कुंतुम सादिक़ीन। वयक़ूलून मता हाज़ल वअदु इन कुंतुम सादिक़ीन। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। उम्मीद है प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन आपने अच्छे अंदाज से समझने की कोशिश की होगी, माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों, इसी के साथ हमारे इस मरहले का वक्त इख्तिताम तक पहुंचा। हम बढ़ते हैं अपने अगले मरहले की जानिब, लेकिन उससे पहले आइए कुछ कॉल्स लेते हैं। जी कॉल्स प्ले करें। मेरे प्यारे प्यारे साजान भाई और प्यारे प्यारे कारी साहब, ये मैं हूँ ज़ैनब मुनीर कराची से। माशाअल्लाह हमारा प्यारे प्यारे प्रोग्राम प्यारे प्यारे रंगों से सज गया है और इसका एक रंग सबक सुनाना भी है। और कारी साहब, आज मैं आपको जुमेरात वाला सबक सुनाऊंगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लज़ी ज़रअकुम फिल अर्दि व इलैहि तुहशरून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बताएं मैंने कैसा सुनाया? माशाअल्लाह। हमारी प्यारी बच्ची ज़ैनब मुनीर माशाअल्लाह बड़े अच्छे अंदाज से, जी हाँ, जुमेरात वाला सबक पिछली आयत अच्छे अंदाज से सुनाई, माशाअल्लाह। जी हाँ, आप प्यारी बच्ची कोशिश किया करें, अच्छे अंदाज से सुनाती रहा करें, आपके ज़रिए से दूसरों को भी तरग़ीब मिलेगी। तो आपकी कॉल का भी हमें इंतज़ार रहता है। कोशिश किया करें, अच्छे अंदाज से सुनाती रहा करें, माशाअल्लाह। अल्लाह पाक आपको दारैन की भलाइयाँ अता फरमाए, माशाअल्लाह। जी नेक्स्ट कॉल।
नाम कनीज़ा फातिमा मेरा अच्छा कारी साहब उफे कलकला 5 है कौफ तो बा जीम दाल। माशाअल्लाह, प्यारी बच्ची कनीज़ फातिमा ने बिल्कुल जवाब दुरुस्त दिया है। हुर्फ़ कलकला 5 है, क़ाफ तो बा जीम दाल, और इनका मजमुआ है कुतुबुज्जद्दीन। माशाअल्लाह, अल्लाह पाक आपको भी दारेन की खुशियाँ अता फरमाए। जी नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम रैना तारिया है, मैं कराची से बात कर रही हूँ। आज के सवाल का जवाब है 3 रकातें। जी आपका सवाल, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। जी नेक्स्ट। मेरे प्यारे परजादान भाई, मैं हूँ आयशा अख्तारिया मीनचनाबाद से। आपको इस्लाम फॉर किड्स का होस्ट बनने पर बहुत बहुत मुबारकबाद। मैं आज आपके सवाल का जवाब दूंगी। 3 फर्ज होते हैं। जी आपका जवाब भी दुरुस्त है। जी नेक्स्ट। मेरा नाम फातिमा तारिया है, मैं ब्रुनेई से बात कर रही हूँ। आज के सवाल का जवाब मगरिब की नमाज में 3 रकातें होती हैं। जी आपने मेरे सवाल का जवाब दिया, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। जी नेक्स्ट। मेरा नाम कनीज़ा फातिमा है, मेरे अच्छा कारी साहब और जजान भाई, मैं आपके सवाल का जवाब बताऊंगी। 3। माशाअल्लाह। जी आपने मेरे सवाल का जवाब दिया, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। जी नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम दाई तारिया है, आपके सवाल का जवाब है 3। जी आपने मेरे सवाल का जवाब दिया, आपका जवाब दुरुस्त है। माशाअल्लाह। जी नेक्स्ट। मेरा नाम हबीबा तारिया है, मैं बाबुल मदीना कराची से बात कर रही हूँ। आपके सवाल का जवाब है मगरिब में 3 फर्ज रखते होती हैं। जज़ाकल्लाहु खैरा। जी आपने मेरे सवाल का जवाब दिया, मगरिब में 3 रकातें होती हैं, आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। जी नेक्स्ट। मेरा नाम हाफिज़ मोहम्मद अनस रज़ा अत्तारी है, मैं फैसलाबाद से अर्ज़ कर रहा हूँ। आपके सवाल का जवाब है मगरिब की नमाज में 3 फ़र्ज़ रकातें होती हैं। जी आपने मेरे सवाल का जवाब दिया, मगरिब की नमाज में 3 फर्ज रकातें होती हैं, आपका जवाब भी दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह। जी नेक्स्ट। मेरा नाम मोहम्मद अवास्तारी मैं जिला रिमिया खान से अर्ज़ कर रहा हूँ। आज आपके सवाल का जवाब हम 3 रकातें हैं। जी आपने मेरे सवाल का जवाब दिया, आपका भी जवाब दुरुस्त है। जी नेक्स्ट। मैं हूँ अबू बकर तारिया पिंडी से। आज मैं आपके सवाल का जवाब दूंगा। आपके सवाल का जवाब है मगरिब की नमाज में 3 फर्ज होते हैं। जी आपने मेरे सवाल का जवाब दिया, मगरिब की नमाज में 3 फर्ज रकातें होती हैं, आपका जवाब भी दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। जी अब कारी साहब की तरफ बढ़ते हैं अगले मरहले की जानिब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, अगला मरहला है तवज्जो के साथ पढ़ना। तो आपने तवज्जो से सुना, तवज्जो के साथ समझा, अब तवज्जो के साथ पढ़ना भी है। तो यहाँ मौजूद बच्चे भी तवज्जो के साथ पढ़ेंगे और मदनी चैनल के नाज़रीन आपने भी तवज्जो के साथ पढ़ना है। और अगला मरहला होता है तवज्जो के साथ सुनाना। यहाँ मौजूद बच्चे सुनाने के लिए तैयार होते हैं और आपने भी अच्छे अंदाज से सुनाना है। तो मेरे साथ मिलकर अच्छे अंदाज से इसको पढ़िए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वयक़ूलून मता हाज़ल वअदु इन कुंतुम सादिक़ीन। ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين। माशाअल्लाह प्यारे बच्चों, आपने तवज्जो के साथ पढ़ा। अब सुनने का मरहला है और यहाँ मौजूद बच्चे सुनाने जा रहे हैं।
اور آپ بھی کوشش کریں سنائیں. تو جی ہم پہلے سنتے ہیں ٹیم اے سے. جی کون سنائیں گے؟ حسن بھائی سنائیں گے؟ جی حسن بھائی سنائیے. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. جی ذال کی ادائیگی اور کلیئر کر کے دوبارہ ایک مرتبہ پھر پڑھیے. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. ماشاء اللہ. جی ہاں عبید بھائی ذرا آپ بھی سنا دیجئے اچھے انداز سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. جی ہاں ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آپ نے بھی اچھے انداز سے پڑھا. اب بڑھتے ہیں. ہمارا نیکسٹ مرحلہ ہوتا ہے جی زازان بھائی کون سا ہوتا ہے؟ ذرا حدر اور ترتیل کے ساتھ پڑھنا. جی ہاں حدر اور ترتیل کے ساتھ پڑھنا. تو یہاں موجود بچے حدر اور ترتیل کے ساتھ پڑھنے کے لیے تیار ہیں. جی تو مجھے مائک دیں گے؟ جی دے دیجئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. اب بڑھتے ہیں ترتیل کی طرف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. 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 اللہ ماشاء اللہ. پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین اچھے انداز سے آپ نے پڑھنے کی کوشش کی. اللہ پاک آپ سب کو دارین کی خوشیاں عطا فرمائے. پیارے بچوں اسی کے ساتھ ہمارے اس سیگمنٹ کا وقت اختتام تک پہنچا. ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے ایک کہانی ایک حدیث. Islam for kids, for kids. Islam for kids. Islam for kids. تو پیارے بچوں ہم آ گئے اپنے سیگمنٹ ایک کہانی ایک حدیث. ہمارے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ اسد بھائی؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. آپ کیسے ہیں زازان بھائی؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. جی اسد بھائی. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین اب کہانی کا سیگمنٹ ہے اور اس سیگمنٹ کا نام ہے ایک کہانی ایک حدیث. تو چلیں
پھر دیر کیے بغیر ہم کہانی اسٹارٹ کرتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، 2 بہن بھائی ہیں، ان میں سے بہن کا نام سلمہ اور بھائی کا نام سلمان ہے۔ سلمان سو رہے ہیں، سلمہ آپی سلمان کو جگا رہی ہے، سلمان سلمان جاگ جاؤ، اسکول جانا ہے۔ سلمان نے جواب دیا، جی آپی جاگ گیا ہوں۔ سلمہ آپی نے اپنی بیگ میں کتابیں رکھتے ہوئے کہا، منہ ہاتھ دھو کر جلدی آ جاؤ، ناشتہ ٹھنڈا ہو رہا ہے۔ سلمان نے کہا، جی آپی میں آ گیا۔ سلمہ آپی نے سلمان کو نصیحت کرتے ہوئے کہا، جلدی جلدی ناشتہ کر لو، اسکول کی وین آنے والی ہے، دیر ہو گئی تو سر سزا دیں گے۔ پیارے بچوں، سلمہ 9 کلاس میں پڑھتی تھی جبکہ سلمان 6 کلاس میں تعلیم حاصل کر رہا تھا۔ جیسے ہی دونوں اسکول پہنچے تو اسمبلی لگ چکی تھی۔ اسمبلی کے بعد دونوں اپنی اپنی کلاسوں میں چلے گئے۔ سلمان کی کلاس میں تیسرا پیریڈ خالی تھا۔ اچانک سر نعمان پیریڈ لینے آ گئے۔ سب بچے سر نعمان کو دیکھ کر خوش ہو گئے کیونکہ سر نعمان پڑھائی میں بہت سارے واقعات بھی سناتے تھے جن کو سن کر بچے خوش ہو جاتے تھے۔ سر نعمان نے بچوں سے پوچھا، ہاں بھائی بچوں؟ تمام بچوں نے ایک ساتھ کہا، جی سر پوچھئے۔ سر نعمان نے بچوں سے سوال کیا، آپ بڑے ہو کر کیا بننا چاہتے ہیں اور کیوں بننا چاہتے ہیں؟ اب سر نعمان نے عاطف سے سوال کیا، جی عاطف آپ بتائیں، آپ بڑے ہو کر کیا بننا چاہتے ہیں اور کیوں؟ عاطف نے جواب دیا، سر میں پائلٹ بننا چاہتا ہوں تاکہ ساری دنیا کی سیر کر سکوں۔ فیصل نے اپنی فیوچر پلاننگ کے بارے میں بتایا، سر میں ڈاکٹر بننا چاہتا ہوں تاکہ غریبوں کا مفت علاج کر سکوں۔ طاہر نے بھی اپنی خواہش سر کو بتائی، سر میں بزنس مین بننا چاہتا ہوں تاکہ خوب پیسے جمع کر سکوں اور بہت سارے کھلونے اور گاڑیاں خرید سکوں۔ بابر نے کہا، اور سر میں انجینئر بننا چاہتا ہوں تاکہ ملک اور قوم کی خدمت کر سکوں۔ شبیر نے جذبے کے ساتھ کہا، سر میں عالم دین بننا چاہتا ہوں۔ سر نعمان نے حیرت سے شبیر کی طرف دیکھا اور پوچھا، لیکن کیوں؟ شبیر نے کہا، میں اس لیے علم دین حاصل کرنا چاہتا ہوں تاکہ خود بھی اس پر عمل کر کے نیک بنوں اور دوسروں کو بھی نیک بناؤں۔ سر نعمان نے کہا، شاباش بیٹا۔ سلمان نے سر نعمان سے سوال پوچھا، آپ نے سوال کیا ہم کیا بننا چاہتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہی آپ نے ہم سے پوچھا کہ ہم کیوں بننا چاہتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ سر نعمان نے کہا، اس کی وجہ بہت خاص ہے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انما الاعمال بالنیات وانما لامرئ ما نوی، بے شک اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے اور ہر شخص کے لیے وہی ہے جس کی اس نے نیت کی۔ اب اگر ہماری نیتیں اچھی ہوں گی تو ہمارے اعمال بھی اچھے ہوں گے، اور اگر ہماری نیتیں اچھی نہیں ہوں گی تو ہمارے اعمال بیکار ہو جائیں گے۔ بیٹا، میں آپ کو قیامت کے دن ہونے والا ایک واقعہ سناتا ہوں جس سے ہمیں معلوم ہوگا کہ اچھی نیت کیوں ضروری ہے، لیکن آپ نے توجہ کے ساتھ سننا ہے۔ سب بچوں نے کہا، جی سر۔ واقعہ کچھ اس طرح ہے کہ قیامت کے دن بہت سارے لوگ جمع ہوں گے، بلکہ حضرت آدم علیہ السلام کی ساری اولاد میدان محشر میں موجود ہوگی اور تمام نبیوں کی امتیں بھی موجود ہوں گی۔ نیک اور گناہگار سب اس میدان میں جمع کیے جائیں گے۔ اللہ پاک قیامت کے دن فیصلہ فرمائے گا۔ سب سے پہلے 3 آدمی لائے جائیں گے، ایک قاری جس نے قرآن یاد کیا ہوگا، دوسرا شہید جو اللہ پاک کے راستے میں مارا گیا ہوگا، تیسرا سخی جس نے اللہ پاک کی راہ میں اپنا مال خرچ کیا ہوگا۔ سب سے پہلے اللہ پاک قاری سے فرمائے گا، کیا میں نے تمہیں وہ کلام نہیں سکھایا تھا جسے میں نے اپنے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر نازل کیا؟ وہ عرض کرے گا، ہاں اے رب۔ اللہ پاک فرمائے گا، تو تم نے اپنے علم کے مطابق کیا عمل کیا؟ وہ کہے گا، میں رات دن اس کی تلاوت کرتا رہا۔ اللہ پاک فرمائے گا، تو نے جھوٹ کہا۔ فرشتے بھی کہیں گے، تو جھوٹا ہے۔ اللہ پاک فرمائے گا، تو چاہتا تھا تجھے قاری کہا جائے اور لوگوں نے تجھے قاری کہا۔ پھر دولت مند سخی کو لایا جائے گا۔ اللہ پاک اس دولت مند سے فرمائے گا،
کیا میں نے مال میں تجھے اتنی دولت نہیں دی کہ تو کبھی غریب نہ ہو؟ وہ دولت مند شخص عرض کرے گا ہاں اے رب، یا رب۔ اللہ پاک فرمائے گا تو تو نے میری دی ہوئی دولت سے کیا عمل کیا؟ وہ کہے گا میں نے رشتہ داروں سے صلہ رحمی کی اور خیرات کرتا رہا۔ اللہ پاک فرمائے گا تو نے جھوٹ کہا۔ فرشتے بھی کہیں گے تو جھوٹا ہے۔ اللہ پاک فرمائے گا تو چاہتا تھا تجھے سخی کہا جائے اور تجھے سخی کہا جا چکا۔ پھر شہید کو لایا جائے گا۔ اللہ پاک اس شہید سے فرمائے گا تو کس کے لیے شہید ہوا؟ وہ کہے گا اے اللہ پاک، تو نے مجھے اپنے راستے میں جہاد کا حکم دیا تھا اور اس میں خوب لڑا اور یہاں تک کہ شہید ہو گیا۔ اللہ پاک فرمائے گا تو نے جھوٹ کہا۔ فرشتے بھی کہیں گے تو جھوٹا ہے۔ اللہ پاک فرمائے گا تیری نیت یہ تھی کہ لوگ تجھے بہادر کہیں اور یہ ہو چکا، لوگوں نے تجھے بہادر کہا۔ اور قیامت کے دن مخلوق میں سب سے پہلے انہی تینوں کو جہنم میں ڈالا جائے گا۔ تو بچوں، ہمیں اپنے سارے کاموں میں پہلے اچھی نیت رکھنی چاہیے۔ کیوں؟ کوئی کبھی نیک عمل جب ہم کریں تو صرف اللہ پاک کی رضا کے لیے کرنا چاہیے۔ فیصل نے سوال کیا سر یہ نیت کیا ہوتی ہے؟ بچوں، نیت دل کے ارادے کو کہتے ہیں۔ اور ہاں بچوں، اگر کوئی شخص نیک کام کرنے سے پہلے اس کی اچھی نیت کر لے تو اللہ پاک کو بھی اچھی نیت کا ثواب عطا فرمائے گا۔ اس لیے بچوں، ہم سب کو اچھی نیتیں کرنی چاہیے اور اس پر عمل بھی کرنا چاہیے۔ تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اس کہانی میں ہم نے اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث پاک سنی کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات وانما لامرئ ما نوی، بے شک اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے اور ہر شخص کے لیے وہی ہے جس کی اس نے نیت کی۔ تو بچوں، ہمیں ہر نیک کام سے پہلے اچھی نیت کرنی چاہیے۔ اچھی نیت پر ہمیں ثواب بھی ملتا ہے۔ اور ہاں، ایک بات لازمی یاد رکھنی چاہیے کہ ہمیں ہر نیک کام اللہ پاک کو راضی کرنے کے لیے کرنا چاہیے۔ لوگوں کو راضی کرنے کے لیے ہمیں کوئی کام نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں ہر کام سے پہلے اچھی نیتیں کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ ماشاء اللہ اسید بھائی، اگر آپ یہ حدیث پاک عربی میں دوبارہ سنا دیں۔ انما الاعمال بالنیات وانما لامرئ ما نوی۔ لامرئ ما نوی۔ جی تو پیارے اسید بھائی، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ آپ نے ہمارے پروگرام میں شرکت کی۔ اللہ پاک آپ کو میٹھے میٹھے مدینے کی حاضر نصیب فرمائے، آمین۔ تو پیارے بچوں، اسی کے ساتھ ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے بچوں کی محفل نعت۔ Islam for kids, for kids. Islam for kids. Islam for kids. Islam. تو پیارے بچوں، ہم آ گئے اپنے سیگمنٹ بچوں کی محفل نعت میں۔ اس میں پہلے ہوتا تھا کہ ایک نعت خواہ اپنے کلام کی تیاری کرتا تھا اور ہم ان سے کلام سنتے تھے۔ نعت خواہ ہوتے تھے، وہ ہمیں تیاری سناتے تھے اپنی، مگر اب ایسا نہیں ہے۔ ہم نے اس سیگمنٹ میں کچھ راؤنڈ شامل کیے ہیں۔ تو آئیے بڑھتے ہیں اپنے پہلے راؤنڈ کی جانب جس کا نام ہے ریپڈ فائر۔ تو پیارے بچوں، اس راؤنڈ میں ہوگا یہ، میں ایک شعر پڑھوں گا، اس کو ٹیم اے اور ٹیم بی کمپلیٹ کرے گی۔ جی، آپ کے پاس 5 سیکنڈز ہیں، آپ نے اس کے اندر شعر مکمل کرنا ہے۔ غم ہو گئے بے شمار آقا، بندہ تیرے نثار آقا۔ جی ٹیم ہے۔ ٹوٹی جاتی ہے پیٹھ میری، للہ یہ بوجھ اتار آقا۔ سبحان اللہ۔ جی ٹیم بھی۔ بگڑ جاتا ہے کھیل میرا، آقا آقا سوار آقا۔ سبحان اللہ۔ جی ٹیم ہے۔ ہلکا ہے ہمارا پلہ، بھاری ہے تیرا وقار آقا۔ سبحان اللہ۔ جی ٹیم بھی۔ 5 4 مجدار آ کے ٹوٹی، مجدار پہ آ کے ناؤ ٹوٹی، دے ہاتھ کے ہوں میں پار آقا۔
सुबहान अल्लाह। जी टीम है। 5 4 3 2 1। जी आपका टाइम अप हुआ। जी टीम भी आपको आता है? जी। फिर मुंह ना पड़े कभी खजा का, दे दे ऐसी बहार आका। सुबहान अल्लाह। जी तो इसी के साथ हमारा ये राउंड 1 ख़त्म हुआ। इस राउंड में हमारी टीम बी आगे चली गई। हम बढ़ते हैं अपने अगले राउंड की जानिब, जिसका नाम है शेर मुकम्मल करें। प्यारे बच्चों, इसमें मैं आपको एक लफ्ज़ दूंगा, आपने उससे शेर सुनाना है। जी तैयार है? जी टीम ए टीम बी तैयार है? इसमें आप दोनों टीमों को बजर बजाना होगा और जो टीम पहले बजर दबाएगी वही शेर सुनाएगी। जी टीम ए आपका लफ्ज है जी महकने। क्या महकते हैं महकने वाले, बू पे चलते हैं भटकने वाले। सुभान अल्लाह। जी दोबारा पढ़ दें। क्या महकते हैं महकने वाले, बू पे चलते हैं भटकने वाले। सुभान अल्लाह। हज। काश फिर मुझे हज का इज़्न मिल गया होता और रोते रोते काश चल पड़ा होता। सुभान अल्लाह। जी अगला लफ्ज है दामन। या इलाही गर्मी महशर से जब भड़के बदन, दामन महबूब की ठंडी हवा का साथ हो। जी दोबारा शेर पढ़ दें। या इलाही गर्मी महशर से जब भड़के बदन, दामन महबूब की ठंडी हवा का साथ हो। सुभान अल्लाह। अब मैं आपको अल्फाज दे रहा हूँ मदद। जी टीम बी। इलाही मदद कर, मदद की घड़ी है, गुनाहों के दरिया में कश्ती फंसी है। सुभान अल्लाह। दोबारा पढ़ दें शेर। इलाही मदद कर, मदद की घड़ी है, गुनाहों के दरिया में कश्ती फंसी है। सुभान अल्लाह। अगला लफ्ज है फूल। फूल। बाग़ तैबा में सुहाना फूल फूला नूर का, मस्त बू है बुलबुलें पड़ती है कलमा नूर का। सुभान अल्लाह। जी अगला लफ्ज है तैबा। जी टीम बी। तैबा न सही अफजल मक्का ही बड़ा जाहिद, हम इश्क के बंदे हैं क्यों बात बड़ा ही है। सुभान अल्लाह। तो प्यारे बच्चों, इस राउंड में हमारी उबैद भाई की टीम जीत चुकी है। सुभान अल्लाह। तो प्यारे बच्चों, हम बढ़ते हैं अपने तीसरे राउंड की जानिब, जिसका नाम है शेर मुकम्मल करें। इसमें बजर राउंड नहीं है। मैं आपको थोड़ा सा शेर सुनाऊंगा, थोड़ा सा मिसरा सुनाऊंगा, उसको आपने मुकम्मल करना है। जी टीम है नहीं सुनता ही नहीं। वह क्या जो तो करम है, शहबद तेरा। वह क्या जो तो करम है, शहबद तेरा। नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। सुभान अल्लाह। जी टीम बी। सर भला क्या कोई जाने। सर भला क्या कोई जाने के कैसा तेरा। सर भला क्या कोई जाने के कैसा तेरा। औलिया मल देंगे आंखें वो है तलवा तेरा। औलिया मल देंगे आंखें वो है
خاک ہیں اور ہم خاک ہیں اور خاک ہی ماوا ہے ہمارا، خاکی جی تو طرز میں سنا دیں. ہم خاک ہیں اور خاک ہی ماوا ہے ہمارا، ہم خاک ہیں اور خاک ہی ماوا ہے ہمارا، خاکی تو آدم جد آلہ ہے ہمارا، خاکی تو آدم جد آلہ ہے ہمارا. سبحان اللہ. جی ٹیم بھی ہمیں مقدر کیا تھا لے. ہمیں مقدر لے گیا تھا مدینے، مدینے میں کیسا سرور آ رہا تھا. جی طرز میں سنا دیں. ہمیں مدینے، ہمیں مقدر. جی مدینے سے شروع ہے. مدینے طرز نہیں آ رہی. ہمیں مقدر. مدینے ہمیں لے گیا تھا مقدر، مدینے میں کیسا سرور آ رہا تھا. جی ٹیم بی آپ سے ایک شعر رہ گیا تھا، وہ ٹیم اے نے مکمل کیا تھا، تو ٹیم اے آگے بڑھ گئی ہے. تو چلیے اب میں اگلا شعر پڑھتا ہوں. اگلا شعر پوچھتا ہوں ٹیم اے سے. بندہ ملنے کو قریب، بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا، لمحہ باطن میں گمنے جلوہ ظاہر گیا. سبحان اللہ. جی ٹیم بی تیار ہیں آپ؟ آپ کنفیوز ہو رہے ہیں؟ جی میں آپ کے لیے ورڈ دیتا ہوں. اللہ ہمیں خاک کرے. اللہ ہمیں خاک کرے. جی 5 4 اللہ ہمیں خاک کرے اپنی طلب میں، خاکی تو جی طرز میں. ترس نہیں آتی. اللہ ہمیں خاک کرے، چلے شعر مکمل کر دیں. اللہ ہمیں خاک، اللہ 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 چلے 5 اللہ ہمیں خاک کرے اپنی طلب میں، خاکی تو سرکار سے، خاکی تو سرکار. 4 3 2 1. یہ خاک تو سرکار سے ملغا ہے ہمارا، تمغا ہے. جی آپ کا ٹائم ختم ہوا. آپ ٹیم اے کو آتا ہے، چلے پوچھتے ہیں. اللہ ہمیں خاک کرے اپنی طلب میں، خاکی تو آدم جد اعلیٰ ہے ہمارا، خاکی تو آپ نے ایک شعر غلط پڑھا. اعلیٰ ہے ہمارا. آپ نے ایک مصرع غلط پڑھ دیا ہے. اللہ ہمیں خاک کرے اپنی طلب میں، یہ خاک تو سرکار سے تمغا ہے ہمارا، یہ خاک تو سرکار سے تمغا ہے ہمارا. جی اب آپ نے جواب درست دیا ہے. جی تو ٹیم اے اس طرح آگے نکل گئی ہے. آپ کا دوسرا سوال ہے. آقا آقا سوار آقا آقا سوار. بگڑا جاتا ہے کھیل میرا، آقا آقا سوار آقا. صبح طرز نہیں آتی. جی دوبارہ سنا دیں. بگڑا جاتا ہے کھیل میرا، آقا آقا سوار آقا. جی آپ کا جواب درست ہے. جی اب ٹیم بی سے سوال ہے. نعمتیں بانٹتا جس سمت،
नेमतें बांटता जिस समत वो जीशान गया, साथ ही मुंशी रहमत। नेमतें बांटता जिस समत वो जीशान गया, साथ ही मुंशी रहमत का कलमदार गया। सुभान अल्लाह। जीटी में अल्लाह अल्लाह के नबी से अल्लाह जी, अल्लाह जी, मैं- अल्लाह जी, अल्लाह जी, के आप- नबी से फरियाद है नफ्स की वदी से। तर्स में सुना दे। जी अब टीम बी से ही सवाल है। उन्हें जाना उन्हें माना। उन्हें जाना उन्हें माना, ना रखा गैर से। उन्हें जाना उन्हें माना, ना रखा गैर से काम। उन्हें जाना उन्हें माना, ना रखा गैर से काम। लिल्लाहिल हौद में दुनिया से मुसलमान गया। जी तो इस राउंड में हमारी टीम भी आगे चली गई है। जी हम बढ़ते हैं अपने अगले राउंड की जानिब। हम बढ़ते हैं अपने चौथे राउंड की जानिब, जिसका नाम इसमें आपको एक तस्वीर दिखाई जाएगी। उसको देख के आपने शेर सुनाना है। जी टीम ए के लिए तस्वीर दिखाएं। बुझ गई जिसके आगे सभी मशअले, बुझ गई जिसके आगे सभी मशअले, शम्मा वो लेकर आया हमारा नबी, शम्मा वो लेकर आया हमारा नबी। सुभान अल्लाह। जी टीम बी के लिए तस्वीर दिखाएं। सुल्तान तेरा दर छोड़ के जाऊं तो कहाँ जाऊं मैं। मेरे आका मेरे सुल्तान मदीने वाले। जी टीम ए के लिए तस्वीर। नमक 5 4 3 2 1। जी टीम भी आपको आता है? जी तो हमारे पिछले 3 राउंड में टीम बी आगे थी। अब अभी भी हमारी टीम बी ही आगे है। जी नमक नहीं आता, दोनों टीमों को नहीं आ रहा। हुस्न खाता है जिसके नमक की किस्म है, वो मलीहा दिलारा हमारा नबी। जी आपका जवाब दुरुस्त है। जी अब टीम बी ही की बारी है। जी टीम बी के लिए है मिट्टी। खाक मुझ में कमाल रखा है, मुस्तफा ने संभाल रखा है, मुस्तफा ने संभाल रखा
جی آپ کا جواب درست ہے. جی ٹیم میں تیار ہے؟ جی آپ کے لیے لفظ ہے کنواں. جی ٹیم میں آپ کو نہیں آتا؟ جی اب ٹیم بی سے پوچھتے ہیں. ٹیم بی آپ کو آتا ہے؟ جی تو دونوں ٹیموں نے جواب نہیں دیا. جی تو ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے ورڈ کی طرف. جی ٹیم بی آپ کے لیے ورڈ ہے. جی ٹیم بی جی آپ کے لیے تصویر ہے باغ. باغ طیبہ میں سہانا پھول پھولا نور کا مست ہوئے بلبلیں پڑھتی ہے کلمہ نور کا. جی سبحان اللہ. جی ٹیم میں آپ کے لیے لفظ ہے آپ انگلیاں. انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر دیا پنجاب رحمت کی ہے جاری سبحان اللہ. آپ کا جواب درست ہے. بڑھتے ہیں نیکسٹ پکچر کی طرف جو ہماری ٹیم بی کے لیے. ممبر. جس کی ممبر ہوئی گردن اولیاء اس قدم کی کرامت پہ لاکھوں سلام. جس کا ممبر وہی جی شعر دوبارہ سنا دیں. جس کی ممبر جس کا ممبر جس کا ممبر ہوئی گردن اولیاء اس قدم کی کرامت پہ لاکھوں سلام. جی ہمارے اس راؤنڈ میں ٹیم بی جیت چکی ہے. آئیے چلتے ہیں ہمارے ناظرین کی کالز کی طرف. جی میرا نام نعمان اتاری ہے. میں آج چیلنج دوں گا. ایسا کوئی شعر سنائیے جس میں لفظ نعرہ آتا ہو. جی عبید بھائی آپ لگاتے ہیں نعرہ یہ ایمان والے محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان. جی ہمارے پاس گفٹ رکھے ہوئے ہیں. جی ٹیم بی آپ کو فرسٹ پرائز دیں گے. جی لیں ٹیم بی. آمین. اب دوسرا تحفہ ٹیم اے کے لیے. یہ لے ٹیم. آمین. تو پیارے بچوں اسی کے ساتھ ہمارے سارے راؤنڈز ختم ہوئے. آج عبید بھائی آئے ہوئے ہیں, ہم ان سے کلام سنتے ہیں. جی عبید بھائی. صلو علی حبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میرا گدا میرا منگتا میرا اولا
کہیں گے کہ واپس میرا غلام آئے. سبحان اللہ. تو پیارے بچوں اسی کے ساتھ ہمارے اس پروگرام کا وقت اختتام کو پہنچا. ملیں گے آپ سے نیکسٹ ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. Islam for kids, for kids. آؤ بچوں Islam for kids, for kids. بچوں سیکھیں